अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 12 जुलाई 2026 और इस वक्त तकरीबन दिन के 12 बजे हुए हैं और इस वक्त तक की सिचुएशन के मुताबिक ईरान ने आबनाए हुर्मज़ फिर बंद कर दी है। प्लस ये कि ईरान और अमेरिका के दरमियान या ईरान और इज़राइल के दरमियान कशीदगी बहुत ज़्यादा अरूज पर पहुंच चुकी है और इसी वजह से पाकिस्तान में मुकीम वो तमाम तर फैमिलीज़ जिनके कुछ ना कुछ फैमिली मेम्बरान या बहन भाई या शोहर या कोई ना कोई जानने वाला वो दुबई में मुकीम है, कवैत में मुकीम है, बहरैन में, कतर में, जहाँ कहीं भी गल्फ़ के अंदर मुकीम है कारोबार की वजह से या रोज़गार या नौकरी की वजह से, वो फैमिलीज़ पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा परेशान है कि आया उनके बहन भाइयों का, उनके शोहर का या उनके फैमिली के दीगर अफराद के कारोबार का क्या मुस्तकबिल होगा या वो लोग भी महफूज हैं या नहीं। दिस एंड दैट, तरह तरह की बातें, तरह तरह की चहमगोइयाँ, तरह तरह का इज़्तराब सामने आ रहा है और मुझसे भी सवालात पूछे जा रहे हैं कि गल्फ़ के हवाले से प्रेडिक्शंस करें या ईरान का फ्यूचर इस वक्त क्या है या ये कशीदगी कब तक ख़त्म होगी या हम कब तक पुरसकून अंदाज में कारोबार कर सकेंगे। और आज इसी हवाले से हम गल्फ़ के हवाले से भी डिस्कस करेंगे, ईरान के हवाले से भी डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पर पैरेलल हम ईरान के सुप्रीम लीडर का आज जायचा बनाएंगे और तीसरी बार मैं इनका जायचा बनाकर आपके सामने आज कुछ एक्सक्लूसिव प्रेडिक्शंस करूंगा। और ये जायचा मैं कैसे बनाऊंगा? मैं जायचा बनाने के लिए सबसे पहले ईरान के सुप्रीम लीडर का जो तहरीरी बयान जो कल सामने आया और उस तहरीरी बयान की सूरत में ईरान के सुप्रीम लीडर ने अमेरिका और इजराइल को इंतकाम के हवाले से धमकी भी दी और ये भी कहा कि ईरानी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने उन तमाम तर अफराद की निशानदेही कर लिया जो ईरान पर हमले में मुलव्विस थे या जो आयतुल्लाह खामनाई की शहादत में मुलव्विस हैं। और इसके पैरेलल इमाम खुमैनी के पोते ने भी ईरान और अमेरिका के हवाले से संगीन धमकियां भी दी हैं और वो ये दोनों तरफ से जो धमकियां, दो तरफा जो धमकियां इंटरनेशनल मीडिया पर बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो रही हैं और एक तरह से इन धमकियों का डिस्कोर्स एनालिसिस किया जा रहा है कि आया ईरान इस वक्त क्या करने जा रहा है या ईरान की नेक्स्ट प्लानिंग क्या होगी। और ईरानी सुप्रीम लीडर के इसी बयान के अकॉर्डिंग जो तहरीरी बयान उनका सामने आया जिसके अंदर उन्होंने धमकी दी है अमेरिका और इजराइल को, हम इसको यूटिलाइज करेंगे, इसका डिस्कोर्स एनालिसिस भी करेंगे और जितने भी अल्फाज का जो चुनाव किया गया उसका साइकोलिंग्विस्टिक एंड कोग्निटिव एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे और उसी की बेस पर आयतुल्लाह मुज्तबा हुसैनी खामनाई का माइंड रीड करने की भी कोशिश करेंगे। प्लस पैरेलली हम मुज्तबा हुसैनी खामनाई के नाम के आदाद के अकॉर्डिंग उनका जायचा भी बनाएंगे, उनके वालिद, उनके जो दाएं बाएं इस वक्त मुशीर बैठे हुए हैं या ईरान के आदाद के साथ या तहरान या कुम के आदाद के साथ उनकी कंपैटिबिलिटी क्या नज़र आ रही है, इस हवाले से हम मुफस्सिल जायचा बनाएंगे। और कुछ लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं, वो समझते हैं कि शायद जायचा तारीख़ पैदाइश के साथ बन जाता है और सिर्फ तारीख़ देनी होती है और जायचा बन जाता है, जबकि तारीख़ कल्चरल रिलेटिविज़म के ऊपर बेस करती है। मैं पहले भी इस हवाले से आपके सामने कई दफ़ा व्लॉग्स कर चुका हूँ कि इस्लामी कैलेंडर के अकॉर्डिंग तारीख़ कुछ और होती है, ईरानी कैलेंडर के अकॉर्डिंग तारीख़ कुछ और होती है, चाइनीज़ कैलेंडर के अकॉर्डिंग तारीख़ कुछ और होती है, देसी महीनों की तारीख़ कुछ और होती है, अंग्रेज़ी महीनों के हिसाब से देखा जाए तो तारीख़ कुछ और होती है। तारीख़ बेसिकली कल्चरली रिलेटिव टर्म है, जबकि ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी के अंदर नाम के अकॉर्डिंग इर्द गिर्द आपके जो अफराद हैं उनके नाम के अकॉर्डिंग आप जिस इलाके में पैदा हुए, जहाँ बड़े हुए, जहाँ पढ़े, जहाँ पर आप रह रहे हैं, उन इलाकों के नामों के आदाद के अकॉर्डिंग या आपके वालदैन के नामों के आदाद के अकॉर्डिंग आपकी पर्सनालिटी का जायचा बनाया जाता है और आपके बारे में, आपकी नफ्सियात के बारे में, आपकी नेचर के बारे में फिर और आपकी नफ्सियात और आपकी नेचर के अकॉर्डिंग आपके मुस्तकबिल के लाहे अमल के हवाले से स्टडी किया जाता है कि आप मुस्तकबिल में क्या करेंगे। और इसी असूल के तहत अगर मुज्तबा खामनाई के नाम के आदाद निकाले जाएँ तो वो 6 के नंबर पर आते हैं, जबकि दूसरी जानिब जुलाई के महीने को भी ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग कैलकुलेट किया जाए तो वो भी 6 के नंबर पर आता है। यहाँ पर कुछ लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि जुलाई का महीना तो 7वां महीना होता है, जबकि मैं आदाद की बात कर रहा हूँ और ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग जुलाई के महीने के आदाद 6 के नंबर पर आते हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान के हवाले से भी कल भी हमने व्लॉग के दौरान ये जिक्र किया, परसों भी हमने जिक्र किया कि पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा निज़ाम के तसलसल को चाहने वाले कुछ अफराद हैं उनके नाम के आदाद भी 6 के नंबर पर आते हैं। और इसी वजह से आज जब हम आयतुल्लाह मुज्तबा हुसैनी खामनाई का जायचा बनाएंगे और उसके अकॉर्डिंग एक्सक्लूसिव प्रेडिक्शंस करेंगे तो ऑटोमेटिक उसमें पाकिस्तान भी डिस्कस हो जाएगा और पाकिस्तान के अंदर आज़ाद कश्मीर की सिचुएशन भी डिस्कस हो जाएगी, बलूचिस्तान की सिचुएशन भी डिस्कस हो जाएगी, यहाँ पर जो कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ मसनूई प्रोटेस्ट करने जा रही हैं ऑटोमेटिक वो भी डिस्कस हो जाएंगी। और इसके साथ साथ
بلوچستان کا فیکٹر بھی ڈسکس ہو جائے گا، کیونکہ ہمارا بلوچستان اور ایران کا سیستان و بلوچستان دونوں جیوگرافیکلی لنکڈ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، تو آٹومیٹک یہ ریجن بھی ڈسکس ہو جائے گا۔ اور یہاں پر میں آپ کے سامنے لوگوں کے سوالات، لوگوں کا اضطراب، لوگوں کی بے چینی، وہ بھی اسکرین شاٹس کی صورت میں پروف بار کے اندر آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ سب سے پہلے اگر ہم یہ ڈسکس کریں کہ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کی سیاست میں کیا ہلچل ہونے جا رہی ہے، میں آپ کو بارہا کہتا ہوں کہ پاکستان کے ذائچے میں آپ کو 4 سے 5 جماعتیں ایک طرف مصنوعی احتجاج کرتی ہوئی نظر آئیں گی اور دوسری طرف حقیقی احتجاج کون کون سی جماعتیں کر رہی ہوں گی۔ اس حوالے سے بھی میں متواتر پریڈکشنز کر چکا ہوں، اور ایک ہفتہ پہلے میں نے 5 سیاسی جماعتوں کے حوالے سے جو پریڈکشنز کی، کل آپ نے ایکس کے اوپر تمام تر وہی پریڈکشنز فلفل ہوتی ہوئی دیکھی، اور انہی 5 جماعتوں کی جانب سے #پالیٹکس بھی آپ کو واضح طور پر نظر آ رہی تھی۔ اور کل پھر صابر شاکر نے بھی ایک ولاگ کیا، میرے ایک ویور نے مجھے بتایا کہ آپ جو پریڈکشنز ایک ہفتہ پہلے پاکستان کی سیاست کے حوالے سے کر چکے ہیں، کل صابر شاکر نے تقریباً وہی تمام تر باتیں اپنے ولاگ کے اندر انڈورس کی۔ اس کے ساتھ ساتھ ابھی بھی صورتحال کچھ ایسی ہی ہے کہ جب میں پریڈکشنز کرتا ہوں تو بہت سے لوگ مجھے آسٹرولوجر سمجھ لیتے ہیں، جبکہ میں بارہا کہتا ہوں کہ نیومرولوجی سائیکو اینتھروپولوجی ہے، یہ سوشل سائنسز کی ہی ایک برانچ ہے۔ اور کل بھی مجھے سری لنکا کے شہر گالے سے ایک صاحب نے اس حوالے سے انڈورس کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ آزاد کشمیر کے شہر راولہ کوٹ سے بھی مجھے ایک میسج ریسیو ہوا۔ کل میں نے پیپل پارٹی کی اگلے کچھ دنوں میں آزاد کشمیر کے حوالے سے کیا اسٹریٹجی ہوگی، اس حوالے سے بھی پریڈکشنز کی اپنے شام کے ولاگ کے اندر۔ اور آج ان خاتون کا مجھے جو میسج ریسیو ہوا، اسی کی صورت میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ خطے کی صورتحال کو سمجھنے کے لیے یا پاکستان کی صورتحال کو سمجھنے کے لیے آج آیت اللہ مجتبیٰ حسینی خامنائی جو ایران کے سپریم لیڈر ہیں، ان کا ذائچہ بنایا جائے اور دیکھا جائے کہ ان کے ذائچے کے اکارڈنگ کیا نظر آ رہا ہے اور کون سی ایکسکلوزیو پریڈکشنز ہیں۔ اب یہاں پر ان کے تحریری بیان کا ڈسکورس انالیسس کیا جائے، +434=11 کی صورت میں ان کا وقتی مزاج دیکھا جائے، فور دا ٹائم بینگ ان کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے اس کا انالیسس کیا جائے، تو 434=11 کے اوپر آتا ہے، اور 11 اندرونی گہرائی کو بھی ظاہر کرتا ہے، خفیہ تبدیلی کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ اور اسی کے اکارڈنگ اگر الفاظ کا چناؤ دیکھا جائے ان کے تحریری بیان کے اندر، تو 3 ٹرمز میں آپ کے سامنے بولوں گا، میں ہوں یا نہ ہوں، دوسرا لفظ خدا کا مشن، تیسرا لفظ خوف کے سائے۔ ایسا نظر آتا ہے کہ یہ تینوں الفاظ ڈی پرسنلائزیشن کی حکمت عملی ہیں، اور یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہاں پر ذاتی انا بالکل بھی نہیں ہے۔ ایران سے محبت کرنے والوں کو بھی یہ ظاہر کیا جا رہا ہے، ایرانی عوام کو بھی یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ہم پرسنل ایٹیچیوڈ نہیں رکھتے، بلکہ یہ ایک نظریے کا سفر ہے، ایک آئیڈیولوجیکل ٹریول ہے۔ دوسری صورت میں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک لیگیسی پروٹیکشن ڈسکورس بھی ہے، اور اس کے اندر بیرونی دشمنوں کے ساتھ ساتھ اندرونی طور پر بھی اگر کوئی غدار ہے تو ان کو بھی وارننگ دیا جا رہا ہے کہ قیادت ایک فرد کی محتاج نہیں ہے، قیادت چلتی رہے گی، یہ لیگیسی چلتی رہے گی، اور میں ہوں یا نہیں ہوں کوئی اور آ جائے گا، لیکن آئیڈیالوجی یہی ٹریول کرے گی۔ اور دوسرا سوال اب یہاں پر اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ آیت اللہ مجتبیٰ حسینی خامنائی ہیں کہاں پر؟ یہاں پر ٹائم اینڈ اسپیس تھیوری کو بھی یوٹیلائز کیا جائے، زورواسٹرین نیومرولوجی کے اکارڈنگ ان کا 6 کا نمبر بھی دیکھا جائے، یا 434=11 کے اکارڈنگ نیومرولوجیکل جیومینسی کو بھی یوٹیلائز کیا جائے، تو ایسا نظر آتا ہے کہ وہ جیسے تہران کے کسی انڈر گراؤنڈ کمانڈ سینٹر کے اندر موجود ہے، اور وہ کمانڈ سینٹر سیٹلائٹ کی اپروچ میں نہیں ہے، سیٹلائٹ سے ٹریس نہیں ہو سکتا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی نظر آتا ہے کہ جیسے وہ اپنی لوکیشنز بدلتے رہتے ہیں، اور کم سے تہران کے درمیان کبھی کم، کبھی تہران، کبھی درمیانی کسی علاقے کے اندر وہ سٹے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہر سٹے کوئی زیر زمین علاقے کے اندر ہوتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایسا نظر آتا ہے کہ جیسے قریب کوئی ریلوے لائن، کوئی ریلوے ٹریک بھی ان کی جہاں پر بھی وہ رہائش پذیر ہوتے ہیں یا رہ رہے ہوتے ہیں زیر زمین، لیکن اس کے اوپر کہیں نہ کہیں کوئی ریلوے ٹریک والی انڈیکیشن بھی محسوس ہوتی ہے۔ اور یہ ان کا جو ادھر ادھر رہنا تہران میں یا قم میں یا کہیں بھی اور یا چھپ کے رہنا، اس کو آپ روپوشی نہیں کہہ سکتے، یہ اسٹریٹجک سرپرائز کی ایک طرح سے تیاری ہے۔ پھر سوال یہ پوچھا گیا کہ کیا انہوں نے جنازے کے اندر شرکت کی؟ اگر اس تحریری بیان کے اکارڈنگ ان کا کوگنیٹو انالیسس کیا جائے یا پھر ٹائم اینڈ اسپیس تھیوری کو یوٹیلائز کیا جائے، تو واضح طور پر نظر آتا ہے کہ مجتبیٰ حسینی خامنائی نے جنازے میں شرکت کی ہے، چاہے وہ جنازہ تہران میں ہوا، چاہے وہ جنازہ جمکران میں ہوا، یا چاہے وہ جنازہ مشہد میں ہوا، اور ان کی پریزنس اکارڈنگ ٹو زورواسٹرین نیومرولوجی یا اکارڈنگ ٹو نیومرولوجیکل جیومینسی یا اکارڈنگ ٹو ٹائم اینڈ اسپیس تھیوری، ان کی پریزنس ہر جگہ پر نظر آتی ہے۔ اور یہ جو کچھ خبریں چلتی ہیں کہ شاید وہ شہید ہو گئے ہیں یا ان کی موت
موت کے حوالے سے خبریں چلتی ہیں، ایسا نظر آتا ہے کہ جیسے ایران کے اندر سے ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز میں سے کچھ لوگ جان بوجھ کے اس طرح کی خبریں ریلیز کرتے ہیں تاکہ دشمنوں کو، یا تو دشمنوں کا فوکس ان کے اوپر سے ہٹایا جا سکے، یا دشمنوں کو ایک طرح سے فری ہینڈ دے کر ان کی چالوں کو انالائز کیا جا سکے۔ اب یہاں پر یہ بھی سوال ہے کہ کیا آیت اللہ مجتبیٰ حسینی خامنہئی آنے والے دنوں کے اندر کیا پلاننگ کر سکتے ہیں؟ ایسا نظر آتا ہے کہ جیسے وہ امریکہ اور اسرائیل کے خلاف ٹارگیٹڈ انٹیلیجنس اٹیک کر سکتے ہیں، اور نیوکلیر حملے کی صورت میں کیا کرنا ہے، اس حوالے سے ایسا نظر آتا ہے کہ جیسے وہ ڈی سینٹرلائز ڈیفنس کے حوالے سے باقاعدہ طور پر ورکنگ کر چکے ہیں، اور ان کے الفاظ کے چناؤ جو انہوں نے تحریری بیان دیا دھمکی کے لیے، اس کے اندر خوف کے سائے کا مطلب ہی ہے کہ وہ ایک طرف تو سائبر اور خفیہ کارروائیاں شاید آنے والے دنوں کے اندر کر سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر نیوکلیر اٹیک ہوتا ہے تو اس صورت میں بھی وہ واقعی کہیں نہ کہیں مکمل طور پر پلاننگ کر چکے ہیں کہ اس کے حوالے سے کیا ری ایکشن دیا جائے گا، اور پھر ایران کا ساتھ کون دے گا۔ کہیں نہ کہیں اپنے ساتھیوں کے حوالے سے بھی آیت اللہ مجتبیٰ حسینی خامنہئی کی ورکنگ، ان کا مائنڈ ریڈ کر کے ان کے الفاظ کے چناؤ کا ڈسکورس انالیسس کرنے کی صورت میں نظر آتی ہے۔ اب رہی بات پاکستان کے حوالے سے کہ ان کی نظر میں پاکستان کا اس وقت کیا مقام ہے، یا وہ پاکستان کے حوالے سے کیا سوچ رہے ہیں، ایسا نظر آتا ہے کہ جیسے وہ پاکستان کو اسٹریٹجک بفر کے طور پر دیکھتے ہیں، اور پاکستان کے حالات پر ان کی گہری نظر بھی ہے، پاکستان کی فورن پالیسی پر بھی ان کی گہری نظر ہے، خاص طور پر بلوچستان پر بھی ان کی گہری نظر ہے، اور وہ جانتے ہیں کہ اگر پاکستان کا بلوچستان کسی قسم کی عدم استحکام کا شکار ہوا تو ایران کا مغربی علاقہ، جس کے اندر ہم کہہ سکتے ہیں جو ان کے بلوچ پاپولیٹڈ ایریاز ہیں، سیستان و بلوچستان، ساؤتھ خراسان یا کرمان صوبہ، یہ تینوں صوبے ان کے وہ بھی عدم استحکام کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے پاکستان کے بلوچستان کو لے کر وہ بھی کافی اس وقت پریشان نظر آتے ہیں، پلس ان کے مائنڈ میں ایک اور چیز بھی چل رہی ہے، اور وہ چیز کیا ہے، اس حوالے سے میں اپریل میں بھی پریڈکشنز کر چکا ہوں۔ ان کے ذہن میں یہ چل رہا ہے کہ ایران، پاکستان اور عمان یہ ایک ٹرائی اینگل بن جائے، اور ایران کے حوالے سے دیکھا جائے تو چابہار کی بندرگاہ، مسقط کی بندرگاہ عمان کی، اور پاکستان کی گوادر کی بندرگاہ، یہ تینوں آبنائے ہرمز سے اس وقت باہر ہیں۔ آپ نے کل بھی خبریں سنی ہوں گی کہ عباس اراغچی عمان کے دورے پر ہیں، اور عمان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دونوں یعنی ایران اور عمان مل کے آبنائے ہرمز کو کنٹرول کریں، وہاں کی موومنٹ کو کنٹرول کریں، لیکن عمان تجویز یہ دے رہا ہے کہ آبنائے ہرمز کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیا جائے، اور جو بحری جہاز ایران کی حدود سے گزرنا چاہتے ہیں وہ وہاں سے گزریں، جو عمان کی حدود سے گزرنا چاہتے ہیں وہ وہاں سے گزریں، لیکن ایران نہیں مان رہا۔ یہاں پر آیت اللہ مجتبیٰ حسینی خامنہئی کا ذائچہ بنایا جائے یا پاکستان کا ذائچہ بنایا جائے۔ میں پہلے بھی اس حوالے سے ایران امریکہ جنگ کے دوران بھی یہ پریڈکشنز کر چکا ہوں کہ آپ کو آنے والے دنوں میں گوادر، چابہار اور مسقط کا ٹرائی اینگل کی صورت میں ایک اتحاد ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ بظاہر اس میں آبنائے ہرمز کی شاید کوئی بات نہ ہو، شاید کوئی ڈپلومیٹک لینگویج یوز کی جائے، لیکن جب یہ تینوں پورٹس کا اتحاد ہوگا تو اس کے اندر آبنائے ہرمز کو باہر کی جانب سے بلاک یا باہر کی جانب سے اس پر نظر رکھنے کے حوالے سے بات کی جائے گی، اور آٹومیٹک یہ ایک نیکسس اس پورے خطے کو بظاہر تو ایرانینائزڈ کر دے گا، لیکن ایک نئے بلاک کی صورت میں یہ خطہ پھر آپ کو ایمرج ہوتا ہوا دکھائی دے گا، جس میں ایران، پاکستان اور عمان کا کردار ہوگا۔ پاکستان کے اندر پاکستان یہاں پر ڈپلومیٹک الفاظ کے چناؤ کے ساتھ ایڈ ہوتا ہوا دکھائی دے گا۔ بظاہر وہ کسی ملک کی مخالفت بھی نہیں کرے گا اور بظاہر کسی کے خلاف بولے گا بھی نہیں، لیکن چاہتے نہ چاہتے ہوئے پاکستان کو اس تمام تر معاملے کے اندر آنا پڑے گا۔ اور ایران اور عمان کے درمیان جو اس وقت آپ کو بظاہر اختلافات نظر آ رہے ہیں کہ آبنائے ہرمز کو مشترکہ طور پر کنٹرول کرنا چاہیے یا علیحدہ کنٹرول کرنا چاہیے، اس عمل کے اندر پاکستان کہیں نہ کہیں تھرڈ پارٹی کے طور پر ایڈ ہوگا، اور پاکستان، ایران اور عمان پھر اس تمام تر معاملے کو دیکھیں گے، اور پاکستان کی صورت میں یہ جو معاملہ ہے ایران اور عمان کا، یہ بیلنس بھی ہو جائے گا، اور آبنائے ہرمز کا ورڈ یوز نہ کرتے ہوئے باہر کی جانب ایک ایسا الائنس بنایا جائے گا جو اندر کی جانب سے تمام موومنٹس کو کہیں نہ کہیں کرٹیل کر رہا ہوگا یا اس کے اوپر نظر رکھ رہا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ دیکھا جاتے کہ آیت اللہ مجتبیٰ حسینی خامنہئی آنے والے کچھ دنوں میں کیا لاہے عمل کر سکتے ہیں، ان کا مستقبل دیکھا جائے تو ایسا نظر آتا ہے کہ اگلے 20 سے 40 دنوں کے اندر کوئی آڈیو پیغام ان کا سامنے آ سکتا ہے، لیکن یہ آڈیو پیغام ٹی وی چینلز کے اوپر شاید ریلیز نہیں ہوگا، بلکہ یہ ٹی وی چینلز کی بجائے
बजाय खुफिया नेटवर्क के ज़रिए फैलाया जाएगा, और इसके अंदर शायद किसी हमले के हवाले से कोई पैगाम हो, शायद किसी अटैक के हवाले से कोई पैगाम हो, और फिर ये पैगाम मशरिक़ वुस्ता के नक्शे आपको बदलता हुआ दिखाई देगा। फिर इसके साथ साथ एक सवाल ये भी पूछा जाता है कि आयतुल्लाह मुज्तबा हुसैनी ख़ामनाई ने क्या इन दिनों में जब से वो सुप्रीम लीडर बने किसी दूसरे बैनुल-अक़वामी लीडर से क्या मुलाकात की है। न्यूमरोलॉजिकली वाज़ेह तौर पर नज़र आता है कि 1-on-1 मुलाकात तो नहीं, लेकिन थर्ड पार्टी के ज़रिए बातचीत लाजमी तौर पर नज़र आती है, और उसमें व्लादिमीर पुतिन भी नज़र आते हैं, और कुछ प्रॉक्सी नेटवर्क्स जो प्रो ईरान नेटवर्क्स हैं पूरी दुनिया के अंदर मुख्तलिफ ममालिक में, उनके हवालों से ईरानी सुप्रीम लीडर की वर्किंग या गुफ्तो शनीद थर्ड पार्टी की सूरत में ज़्यादा नज़र आती है। और यहाँ पर इन तमाम तर अवामिल के अकॉर्डिंग हम फर्दर अगर प्रेडिक्शन करें तो वाज़ेह तौर पर नज़र आता है कि ना वो ज़ख्मी है, ना वो मोहताज है, ना उनकी डेथ हुई है, लेकिन उनकी पर्सनैलिटी मुकम्मल तौर पर बदल चुकी है, और एक तरह से वो बिल्कुल इंतकामी शख्सियत इस वक्त बन चुके हैं। और अब ऐसा नज़र आता है कि जैसे उनके बयान का डिस्कोर्स एनालिसिस करके प्लस उनके नाम के अदद 6 का एनालिसिस करके प्लस जुलाई का जो 6 है उसका भी एनालिसिस करके अगर देखा जाए तो ऐसा नज़र आता है कि अब वो रियासतों को तो टारगेट नहीं करेंगे, लेकिन रियासतों के अंदर मौजूद जो प्रो यूएस प्रो इज़राइल जो लेगेसी है, या जो प्रो यूएस या प्रो इज़राइल जो शख्सियात हैं उनको निशाना बनाएंगे, और कुछ मुक्तदर शख्सियात को आने वाले दिनों में वो इबरत का निशान बना सकते हैं। और इसी हवाले से जब ये पहले भी जंग शुरू हुई थी, हम मार्च के अवाइल में शुरू में ही हम प्रिडिक्शन कर चुके थे कि अब यूएई को, बहरीन को, कुवैत को, उर्दन को, यहाँ के जो हुक्मरान ख़ानदान हैं उनको अपनी जान का सदका देना चाहिए, या फिर वो तमाम तर ममालिक इस खित्ते के अंदर, वो तमाम तर ममालिक चाहे वो यूरेशिया के अंदर है, चाहे वो गल्फ़ के अंदर है, चाहे वो पूरे वेस्ट एशिया के अंदर है, जो भी अमेरिका को या इज़राइल को ईरान के ख़िलाफ़ होस्ट कर रहे हैं या फैसिलिटेट कर रहे हैं, उनके हुक्मरान अपनी जान का सदका दें, क्योंकि ये फ्रॉम द डे फर्स्ट ईरान के जायचे में या मुज्तबा हुसैनी ख़ामनाई के जायचे में ये वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है। फिर कुछ लोग ये भी यहाँ पर सोच रहे होंगे कि क्या आयतुल्लाह मुज्तबा हुसैनी ख़ामनाई के बयान से ये लग रहा है कि वो इज़राइल के ऊपर डायरेक्ट अटैक कर सकते हैं। यहाँ पर 434 = 11 की जो शक्ल है उस हिसाब से देखा जाए, न्यूमरोलॉजिकल जियोमेंट्री को यूटिलाइज़ किया जाए तो ऐसा नज़र आता है कि वो अंदरूनी तौर पर इज़राइल को खोखला करने के हवाले से कोई प्लानिंग कर रहे हैं। ज़ाहिरी अटैक तो होंगे ही होंगे, लेकिन इसके साथ साथ वो कोई आइडियोलॉजिकल वायरस की सूरत में ईरान के समाजी या ईरान के जो सियासी जो उसका निज़ाम है, जो समाजी और सियासी साख्त है, उसको कहीं ना कहीं अंदर से खोखला करने जा रहे हैं, ताकि वहाँ के रिहायशियों पर, वहाँ के सिस्टम के ऊपर या वहाँ के निज़ाम के ऊपर एतबार ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाए। या आप 6 के नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये भी कह सकते हैं कि इज़राइल के जो सोशल फैब्रिक है इज़राइल का, उसको कहीं ना कहीं निशाना बनाया जा सकता है, और डायरेक्ट या कह लें ज़ाहिरी तौर पर भी और अंदरूनी तौर पर भी इज़राइल को कोई बहुत बड़ा डेंट पड़ने वाला है, और उसके बाद वो बहुत ज़्यादा खोखला होता हुआ या सुकड़ता हुआ या उसकी आवाम उसके ख़िलाफ़ होती हुई आपको दिखाई देगी। ये आयतुल्लाह मुज्तबा हुसैनी ख़ामनाई का डिस्कोर्स एनालिसिस की सूरत में, साइकोलिंग्विस्टिक एंड कोग्निटिव एनालिसिस की सूरत में, माइंड रीडिंग के अकॉर्डिंग, ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी को यूटिलाइज़ करते हुए, न्यूमरोलॉजिकल जियोमेंट्री को यूटिलाइज़ करते हुए, टाइम एंड स्पेस थ्योरी को यूटिलाइज़ करते हुए, और इनका एक सिंथेसिस उसकी सूरत में मैंने आपके सामने प्रेडिक्शंस पेश किए, क्योंकि न्यूमरोलॉजी भी साइको एंथ्रोपोलॉजी है और सोशल साइंसेस की तमाम ब्रांचेज आपस में इंटीग्रेटेड है। लेकिन यहाँ पर फिर यही कहूँगा, होता वो है जो अल्लाह ताला चाहते हैं। अल्लाह ताला चाहे तो ये सब कुछ हो, अल्लाह ताला चाहे तो कुछ भी ना हो, अल्लाह ताला चाहे तो कुछ हो और कुछ ना हो। बिलाशुबह गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को है। थैंक यू सो मच।